قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، مدد الله مدد، مدد الله مدد. قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، مدد الله مدد، مدد الله مدد. قل هو الله أحد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارا چینل یسر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئے نئے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی آپ تک نوٹیفیکیشن کے ذریعے پہنچ۔ مع النبیین والصدیقین والشہداء او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ میرے محترم بزرگ اور عزیز دوستو، اللہ کے نبی نے فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، پڑھو کلمہ لا الہ الا اللہ کامیاب ہو جاؤ۔ یہ بہت بڑی بات ہے، جتنے بھی انبیاء کرام دنیا میں تشریف لائے ہیں اسی کلمے کے ساتھ مبعوث ہوئے، اسی کلمے کی دعوت کو لے کر کے آئے ہیں تاکہ پوری انسانیت جہنم سے بچ جائے اور جنت کی مستحق ہو جائے۔ خصوصاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم الانبیاء ہیں، نبیوں کے ختم کرنے والے آخری نبی جس کو ہم کہتے ہیں، اب قیامت تک جتنے بھی لوگ آئیں گے اللہ کے نبی کی امتی کہلائیں گے۔ اسی لیے حدیث شریف یہ ہے کہ سب سے بڑی تعداد ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کی ہوگی۔ کل قیامت کے روز 120 صفحے ہوں گی تمام امتوں کی، اس میں سے امت محمدیہ کی 80 صفحے ہوں گی، باقی امتوں کی 40 صفحے ہوں گی، یعنی دو تہائی امت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی، ایک تہائی جو امتیں ہوں گی وہ تمام انبیاء کرام کی ہوگی۔ تو اللہ کا شکر ہے، اللہ نے ہمیں ایسا نبی دیا ہے، اب اللہ کے بعد، اللہ کے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا، آخری نبی۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، نبیوں کے ختم کرنے والے۔ آج کل بعض لوگ نبیوں کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں، اللہ کے نبی کے بعد بہت سے لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا، اللہ کے نبی کے وصال کے بعد ہی دعوے شروع ہو گئے کہ میں نبی ہوں، میں نبی ہوں، میں نبی ہوں۔ صحابہ کرام نے ان کا مقابلہ کیا، اس کے بعد دوسرے زمانے میں بھی نبی ہوں، نبی ہوں بول کر کے اٹھے اٹھے۔ ہمارے سلف اللہ والوں نے بھی ان کا مقابلہ کیا، اس فتنے کو ختم کیا۔ اسی طرح سے اب ہمارے زمانے میں بھی فتنہ چلا ہے جس کو ہم شکیل بن حنیف کہتے ہیں، وہ بھی نبوت کا دعویٰ، مہدویت کا دعویٰ، نہ معلوم کیسے کیسے دعوے ہو رہے ہیں۔ اس لیے امت کو چاہیے کہ جو ہمارے عقائد ہیں اہل سنت والجماعت کے، ان کی معلومات ہو، ان کی جانکاری ہو، ورنہ ایسے ایسے فتنے اٹھیں گے کہ خالی آپ ان سے نظر ملائیں گے تو ان کے جادو کے جال میں آ جائیں گے، اسے نبی مان لیں۔ ان کے پاس اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں، مسمیر زم جس کو بولتے ہیں، آنکھوں کے ذریعے جادو کر دیتے ہیں، پھر وہ کہے گا میں نبی ہوں، سامنے والا اس کو نبی مان لے گا، اگر اس کو نبی مان لیا ایمان چلا گیا، شادی شدہ ہے نکاح ٹوٹ گیا۔ اتنی خطرناک چیز، اتنی خطرناک فتنے ہیں،
اس لیے اپنی چیزوں کی جانکاری، اپنی چیزوں کی معلومات، یہ ہونا ضروری ہے۔ یہ قرب قیامت کا دور، یہ دجالی دور ہے۔ حدیث شریف میں ہے، دجال کا جو فتنہ ہے سب سے بڑا فتنہ ہے۔ ہر نبی نے اس فتنے سے ڈرایا ہے، اللہ کے نبی نے تو خاص طور سے ڈرایا ہے کہ دجالی فتنے سے بچو۔ اسی لیے حدیث شریف میں ہے، جمعے کے روز سورہ کہف پڑھا کرو، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے دجالی فتنے سے حفاظت کرے، یہ اس کا علاج۔ ڈاکٹر جو ہوتا ہے مریض کا علاج بتاتا ہے، اللہ کے نبی طبیب تھے، روحانی بھی اور جسمانی بھی ہر اعتبار سے، ان کو اللہ نے نبی بنایا تھا۔ یہ بڑا فتنہ اور بڑا مرض دجال، اس زمانے میں جھوٹ ہوگا، دھوکہ دہی ہوگی، امانتیں نہیں ہوں گی، ہر انسان ایک دوسرے پر اعتماد نہیں کرے گا، بڑوں کا کوئی پرواہ نہیں ہوگی، اپنی من مانی زندگی گزارے گا، اسی لیے وہ دجال کے فتنے میں آ جائے گا۔ تو یہ وہ دور ہے، ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم امت محمدیہ میں سے ہیں، اور اللہ نے ہمیں نیک کاموں کی اور اسی طرح سے نیک ماحول میں رہنے کی توفیق دی ہے۔ یہ بہت بڑا اللہ کی طرف سے بہت بڑا احسان ہے۔ اللہ کے پاس ہر نماز میں یہی مانگنا چاہیے کہ اللہ جس طرح تو نے یہ نماز پڑھنے کی توفیق دی، اگلی نماز کی بھی توفیق دے دے، اگلی نماز کی بھی توفیق دے دے۔ اے اللہ جس طرح تو نے مجھے فتنوں سے حفاظت کی ہے میری، اسی طرح سے آئندہ کے لیے بھی فتنوں سے میری حفاظت۔ تو ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں، ہر لمحے اللہ کا شکر ادا کریں۔ یہ دین ہمارے اسلام کے اندر، یہ جو دین ہوتا ہے ہر شعبے میں داخل ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ یہ نہیں کہ صرف نمازی بن گئے، روزوں کو چھوڑ دیا، یا صرف روزے رکھنے لگے حج کو چھوڑ دیا، یا صرف حاجی بن گئے زکات کو چھوڑ دیا، اسی طرح سے سنتوں پر عمل کیا باقی فرائض کو چھوڑ دیا، نہیں، پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ ہم پر اللہ نے جو احکام نازل کیے ہیں ان تمام احکام پر اپنی زندگی کے مطابق ہمیں عمل کرنا ہے۔ شادی کرنا ہے تو شادی سے پہلے شادی کے احکام سیکھیں گے، شادی کے مسائل سیکھیں گے۔ نماز پڑھنی ہے تو نماز پڑھنے سے پہلے نماز کے احکام اور اس کے مسائل سیکھیں گے۔ روزہ رکھنا ہے تو روزے کے مسائل اور اس کے احکام سیکھیں گے۔ حج اور عمرہ کرنا ہے تو اس سے پہلے اس کے مسائل اور احکام سیکھیں گے، تب جا کر کے وہ عمل صحیح ہوگا اور اللہ کے یہاں مقبول ہوگا۔ ورنہ بغیر سیکھے ہوئے کوئی کام کریں گے، بعض مرتبہ وہی چیز ہمارے لیے جہالت بن جاتی ہے۔ ہم کام دین کا سمجھ کر کے کر رہے ہیں لیکن ہم جہالت کے اندھیرے میں گر رہے ہیں، اس لیے کہ لا علمی۔ اسی لیے حضرت الیاس صاحب نور اللہ برکاتہ نے تبلیغ کے 6 نمبروں میں علم رکھا ہے، علم، علم اور ذکر ایک نمبر کو رکھا ہے، تاکہ علم کے ساتھ یہ دعوت و تبلیغ چلے، ذکر کے ساتھ یہ دعوت و تبلیغ چلے۔ اور اگر ان دونوں کو چھوڑ دیا تو پھر دنیا میں جہالت پھیلے گی، اندھیرا پھیلے گا۔ ہم سوچتے رہیں گے تبلیغ کر رہے ہیں، نہیں، تبلیغ نہیں ہو رہی ہے، یہ جہالت بڑھ رہی ہے۔ اس لیے کہ علم و ذکر کے بغیر یہ چل نہیں سکتا، اسی لیے اس کو خاص طور سے اس میں داخل کیا۔ ابو علم، نماز کا علم، روزے کا علم، حج کا علم، توحید، ایمان کا علم، قرآن کا علم، حدیث کا علم، ان سب کو سیکھنے کی طلب پیدا کرنے کے لیے ہمیں دعوت میں، تبلیغ میں بھیجا جا رہا ہے۔ امت کے اندر یہ طلب ختم ہو گئی ہے۔ اسی طرح سے تجارت کا علم، ہم تجارت کرتے ہیں لیکن ہمیں اس کا علم نہیں ہے، تجارت کیسی کرنی۔ جس طرح اسلام اخلاق سے پھیلا ہے، اسی طرح سے اسلام تجارت سے پھیلا ہے۔ صحابہ کرام جس ملک میں گئے ہیں تجارت کی غرض سے، یا تجارت کو بہانہ بنا کر کے،
اللہ نے ان تاجر صحابہ کے ذریعے سے ان ملکوں میں ایمان کو پہنچایا ہے۔ جب صحابہ کرام ملک چین گئے ہیں تو وہاں پر اپنے کاروبار شروع کیے ہیں، تجارت شروع کیے ہیں، تو لوگ ان کی دکانوں پر نمبر لگا کر کے خرید فروخت کیا کرتے تھے، لائن لگی ہوئی ہے، لائن لگی ہوئی ہے۔ وہ نماز کے لیے گئے ہوئے ہیں، پھر بھی ان کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ آنے کے بعد میں ہم ان سے سودا لیں گے، حالانکہ سامنے دکان کھلی ہوئی ہے، وہاں سے لینے کو تیار نہیں۔ کسی نے پوچھا آپ وہاں سے کیوں نہیں لیتے، کہنے لگے نہیں، یہ جو غیر ملکی جو لوگ آئے ہیں بڑے ایماندار لوگ ہیں، بڑے سچے ہیں، بڑے اچھے ہیں، صحیح تولتے ہیں، کم نہیں تولتے ہیں، ملاوٹ نہیں کرتے ہیں، بالکل اصلی مال دیتے ہیں، اور جو بات بولیں گے سچی بات بولیں گے، جھوٹ نہیں مکس کریں گے، اس لیے ہم سودا یہاں سے خریدیں گے۔ یہ ہے اسلام، یہ ہے ایمان۔ تجارت والا علم ان کے پاس آ گیا تھا، اسی لیے انہوں نے دنیا کے اندر بتا دیا کہ تجارت اس انداز سے کی جاتی ہے، تجارت کا یہ طریقہ ہے۔ آج ہم کوئی چیز بیچتے ہیں، پنکھا زور سے چلا دیتے ہیں، وہ پنکھے کی ہوا کی وجہ سے پلٹا نیچے جھک جاتا ہے، وہ سامان کم تولا جاتا ہے۔ بعض لوگ ترازو کے نیچے کچھ لگا دیتے ہیں وزن کے لیے، گراہک کو پتا ہی نہیں کم تولا جا رہا ہے۔ عجیب طرح کی ہر چیز میں ملاوٹ، کوئی چیز باقی نہیں ہے۔ یہ ایمان کے کمزور ہونے کی علامت ہے، خدا کی ذات پر ہمارا بھروسہ اٹھ گیا، ہم ایک چیز میں ملاوٹ کر رہے ہیں، اب ہم جو دوسروں سے چیزیں خرید رہے ہیں وہ بھی ملاوٹ کر رہا ہے، ہمیں بھی ملاوٹ کی مل رہی ہے، اور جو ہم دوسروں کو بیچ رہے ہیں وہ بھی ملاوٹ کی چیزیں۔ ہم خوش ہو گئے کہ میں نے 50 روپے کا سودا 200 میں بیچ دیا ملاوٹ کر کر، اب اسے یہ نہیں پتا کہ جب یہ دوسرے کے پاس سے سودا اپنی ضرورت کے لیے لینے جائے گا وہ بھی ملاوٹ کرے گا، وہ بھی 50 روپے کا سامان 200 میں بیچے گا۔ اس کو وہی معاملہ وہی کا وہی ہے، ایک دودھ بیچنے والا دودھ بیچ کر کے پیسے وصول کر کے اپنے گھر کو جا رہا تھا، راستے میں تھک گیا، ایک پیڑ کے نیچے سو گیا، وہ جو پیسے وصول کر کے لیے جا رہا تھا پیسے بھی وہیں لٹکا کر کے نیند لگ گئی اسے، ایک بندر آیا، بندر نے وہ پیسوں کی تھیلی اٹھا لی، اٹھا کر کے پیڑ کے اوپر بیٹھ گئے، اس نے فوراً دیکھا، جاگ گیا، وہ پیسوں کی تھیلی اوپر لے گیا بندر، میرا پورا خزانہ ہی لے گیا، پوری مہینے کی تنخواہ ہی لے گیا۔ چنانچہ اس نے تھیلی کھولی، کھول کر کے اس میں سے ایک پیسہ نکالتا ہے، بازو ندی تھی، ایک پیسہ ندی میں پھینکتا ہے، ایک پیسہ اس مالک کے پاس پھینکتا ہے، ایک پیسہ نکالتا ہے، ایک ندی میں ڈالتا ہے، ایک اس مالک کے پاس ڈالتا ہے۔ یہ بھی دیکھ رہا ہے منظر، ایک پیسہ ندی میں جا رہا ہے میرا، ایک پیسہ میرے پاس آ رہا ہے، پوری تھیلی خالی ہو گئی، آدھی تھیلی سمندر میں ندی میں ڈال دی اس نے، اور آدھے پیسے مالک کے پاس آ گئے۔ مالک سمجھ گیا جتنا میں نے پانی ملایا تھا وہ سب پیسہ پانی میں چلا گیا، جتنا میں نے دودھ میں پانی ملایا تھا اس بندر نے فیصلہ کر دیا، اس بندر نے مجھے بڑی نصیحت دے دی کہ جتنا میں نے پانی ملایا تھا، جتنا پیسہ پانی کا آیا تھا وہ سب پانی میں پھینک دیا، جتنا پیسہ دودھ کا تھا وہ مجھے اس نے واپس دے دیا۔ یہ نصیحت تھی، دیکھنے کو چھوٹا سا واقعہ ہے لیکن بہت بڑی نصیحت ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم بڑے ماشاءاللہ ہم تجارت کرنے والے لوگ ہیں، دھندا کرنے والے لوگ ہیں۔ صحابہ کرام کے حالات اٹھا کر کے دیکھ لیں، ایک صحابی ہیں، انہوں نے بھیجا جاؤ بھائی ایک گھوڑا خرید کر کے لاؤ، ایک گھوڑا خرید کر کے لاؤ، وہ گئے گھوڑا خرید کر کے لائے، 300 درہم، اور ساتھ میں اس کے مالک کو بھی ساتھ میں لائے۔ یہ جو نوکر گیا تھا
گھوڑا لانے کے لیے اس کے گھوڑے کے مالک کے ساتھ میں بلا لے کر کے بھائی آجو ہمارے مالک آپ کو بلائے ہیں وہاں سے 300 روپے لے لینا اور ایک گھوڑا دے کے چلا جا. تو اس کے مالک نے پوچھا کتنے میں لائے گھوڑا, کہنے لگے 300 میں لایا. کہنے لگے نہیں بھائی 300 نہیں ہے, اس کی قیمت بہت کم ہے, اس کے مالک کو پتا ہی نہیں کہ گھوڑے کی قیمت کیا ہے, لہذا اس کی قیمت اور بڑھاؤ 400 کرو. کہنے لگے نہیں نہیں 500 کرو, حالانکہ خود خریدنے والا قیمت کو بڑھا رہا. وہ گھوڑے کا مالک کہنے لگا آپ میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں شاید. کہنے لگے نہیں مذاق نہیں, اس گھوڑے کی قیمت میں جانتا ہوں, یہ گھوڑے اس گھوڑے کی قیمت 300 درہم نہیں ہے, کم از کم 500 درہم ہے, یہ لو 500 درہم اور اپنا چلا جا. یہ ہوتی تھی تجارت, یہ نہیں کہ سامنے والے کو دھوکہ دے دے, سامنے والے کو دھوکہ دے کر کے تجارت کر رہے ہیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ اپنے دکان پر بیٹھے ہوئے تھے, اپنے زمانے کے بہت بڑے تاجر. امام اعظم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ کون تھے جاننا چاہیے, معلومات حاصل کرنی چاہیے, اس کا علم ہونا چاہیے. جو ہمارے چار امام ہیں بڑے بڑے, امام مالک, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, یہ چار ہمارے امام ہیں اہل سنت والجماعت کے امام. انہی کے مسائل پر پوری دنیا کے مسلمان عمل کرتے ہیں, انہی کے مسائل پر پوری دنیا کے مسلمان عمل کرتے ہیں, اور سب سے زیادہ عمل کرنے والے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو ماننے والے انہی میں سے ہم بھی ہیں. یہ ہم انڈیا ہے, پاکستان ہے, بنگلہ دیش ہے, برما ہے, افغانستان ہے, یہ پورا علاقہ ادھر کا پورا امام اعظم کو ماننے والا علاقہ ہے. کچھ عرب میں ممالک ہیں وہاں امام شافعی کو مانتے ہیں, امام مالک کو مانتے ہیں, امام احمد بن حنبل کو مانتے ہیں. بہرحال سب سے زیادہ ماننے والے جو لوگ ہیں وہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ کو ہیں, جن کو ہم بھی مانتے ہیں. انہی کے مسائل پر ہم نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, زکات دیتے ہیں, حج دیتے ہیں, اسی طرح ملکوں کے فیصلے بھی انہی کے مسائل پر کرتے ہیں. اتنی بڑی ہستی, لیکن وہ اپنے زمانے کے امام ہونے کے باوجود بہت بڑے تاجر بھی تھے, بزنس مین تھے, تجارت کیا کرتے تھے, خصوصاً کپڑوں کی تجارت کیا کرتے تھے, کپڑوں کی تجارت. تو اپنے دکان پر بیٹھے ہوئے ایک عورت آئی, یہ میں کپڑا بیچنا چاہتی ہوں. اس عورت نے کہا یہ لو 300 روپے, یہ لو کپڑا لے لو, یہ میرا تھان لے لو اور مجھے 300 درہم دے دو. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے ماں جی یہ کپڑا جو تم لائی ہو, یہ جو تھان تم لائی ہو, یہ 300 درہم کا نہیں ہے. کہنے لگے 300 کرے تو پھر کتنے کا ہے؟ کہنے لگے اس کے درہم اور زیادہ لگیں گے, یہ 400 درہم کا ہے, بلکہ یہ 500 درہم کا ہے. وہ بڑھیا کہنے لگی میرے ساتھ آپ مذاق کر رہے ہیں, میں 300 میں بیچنا چاہتی ہوں اور تم 500 میں خرید رہے ہو. اس بڑھیا سے کہا نہیں ماں جی ایسا نہیں, یہ جو تم تھان لائی ہو کپڑے کا, یہ کپڑے کا جو تھان ہے اس کا جو قیمت ہے, اس کی جو قیمت ہے 300 درہم نہیں, یہ مہنگے کا کپڑا ہے, یہ کم از کم 500 درہم کا تھان ہے, تم سستے میں بیچ رہی ہو, میں سستے میں نہیں لوں گا, جو اس کی قیمت ہے وہی قیمت لوں گا. بڑھیا کہنے کی شاید تم میرے ساتھ مذاق کر رہے ہو. نہیں مذاق نہیں, حقیقت, یہ لو 500 درہم اور چلی جاؤ. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 300 کے بجائے 500 درہم اس بڑھیا کو دیے اور خوشی خوشی لے کر کے چلے. یہ ہوا کرتی تھی تجارت. اگر ہم ہوتے, اگر بڑھیا 300 درہم کہہ رہی ہے تو ہم اسے 100 درہم پر لاتے, اس لائق نہیں ہے کپڑا, اس میں عیب دکھا کر کے, برائی دکھا کر کے, ایسا ویسا, اسے تو کوئی نہیں پوچھے گا, یہ تو 100 درہم میں بھی کوئی نہیں لے گا, اس انداز سے گھٹا کر کے
اس بڑھیا کو بیچاری کو بیچ دیتے، لیکن وہاں تجارت اسلام کی بنیاد پر، دین کی بنیاد پر، اخوت کی بنیاد پر، دیانت داری کی بنیاد پر ہوا کرتی تھی، سامنے والے کو دھوکا نہیں دیا جاتا تھا۔ اللہ نے ان کو بہت بڑا تقویٰ اور طہارت دیا تھا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ کسی سے قرض لیا، قرض وصول کرنے کے لیے اس کے مکان پر گئے، اتفاق سے مکان مالک اندر تھا، اب یہ باہر کھڑے ہوئے تھے، باہر جیسے مکانوں کی چھاؤں پڑتی ہے چھاؤں، اب یہ دھوپ میں کھڑے ہوئے، اس کے مکان کی چھاؤں میں بھی نہیں ٹھہرے، دھوپ میں ٹھہرے۔ وہاں سے گزرنے والے لوگوں نے کہا، امام صاحب آپ یہاں چھاؤں میں کھڑے ہو جاؤ، دھوپ میں کیوں کھڑے ہوئے ہو، کم سے کم چھاؤں میں کھڑے ہو جاؤ، بہت سخت دھوپ ہے، پریشان ہو جاؤ گے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے، بھائی میں اس مکان والے کا مقروض ہوں، میں اس کا قرض وصول کرنے کے لیے آیا ہوں، اگر میں اس کے مکان کی چھاؤں میں بھی کھڑا ہو جاؤں گا تو یہ میرے لیے سود ہو جائے گا۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ میرے لیے سود ہو جائے گا، سود۔ عجیب تقویٰ تھا ان کا، گھر کی چھاؤں میں ٹھہرنے کو بھی سود کہہ رہے ہیں، اور ہم سود کو تحفہ اور ہدیہ کہہ کے وصول کر رہے ہیں۔ کتنا معاملہ فرق ہو گیا، ہم سود کو بھائی تحفہ دو، ہدیہ دو کہہ کے وصول کر رہے ہیں، اور وہاں مکان کی چھاؤں میں ٹھہرنے کو سود، اور اس سے بچ رہے ہیں۔ اتنے بڑے تقوی والے انسان، اتنے بڑے صبر والے انسان۔ ایک مرتبہ اپنے اپنے آفس پہ بیٹھے ہوئے تھے، دفتر میں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ کا انتقال ہو چکا تھا، والد صاحب کا انتقال ہو چکا تھا، ماں حیات تھی زندہ تھی۔ ایک شخص آیا، کہنے لگے امام صاحب میں آپ کی ماں سے شادی کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کی امی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ اب اگر یہ ہم سے کوئی آ کر کے پوچھے، کتنا غصہ ہے، برداشت نہیں ہو، بالکل برداشت نہیں ہو۔ امام صاحب کہنے لگے، بھائی بہت اچھی بات ہے، ہماری ماں بالغ ہیں، میں ان سے اجازت لے کر کے آتا ہوں کہ ایک شخص آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہے، اگر آپ تیار ہیں تو میں نکاح کر دوں گا، اس لیے میں اندر جا کر کے اجازت لے کر کے آتا ہوں۔ یہ شخص پریشان، بڑا عجیب آدمی ہے، میں نے تو غصے والی بات کہی تھی، یہ غصہ آنا چاہیے تھا، لیکن یہ تو اجازت لینے کے لیے جا رہا ہے، ماں سے اجازت لینے کے لیے جا رہا ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اٹھ کر کے اپنے ماں کی طرف جانے لگے اجازت لانے کے لیے، ابھی آدھے راستے میں گئے تھے، مڑ کر کے دیکھا یہ شخص ختم ہو چکا، جو نکاح کرنے کے لیے آیا تھا وہی ختم ہو چکا تھا، مر چکا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے، اس کو میرے صبر نے قتل کر دیا۔ اتنے بڑے تقوی والے، اتنے بڑے اصول والے، امام اعظم کا صبر دیکھ کر کے اس نے وہی جان دے دی، ختم ہو گئے، اس کو برداشت نہیں ہو سکتا۔ اتنا بڑا صبر کرنے والا انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا، وہ چیز اسے برداشت نہیں ہو سکی، وہی اس کا انتقال۔ ایک مرتبہ سوئے ہوئے تھے، اور 24 گھنٹے میں صرف 1 گھنٹہ سویا کرتے تھے، کتنے گھنٹہ، 1 گھنٹہ سویا کرتے تھے دوپہر کے وقت میں۔ ہم پڑھتے ہیں فضائل اعمال، اس پہ واقعہ ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی، عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی ہے۔ کیا مطلب؟ یعنی رات بھر سوئے نہیں، بیوی کے پاس گئے نہیں، پیشہ پاخانہ کیا نہیں، اللہ کی عبادت میں مشغول رہے، عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھ رہے۔ 40 سال تک ایک نہیں دو نہیں، ہم ایک رات بھی ایسی گزار نہیں سکتے، انہوں نے 40 سال گزارے، اتنے بڑے تقوی والے انسان، تو صرف 24 گھنٹے میں 1 گھنٹہ سویا کرتے تھے۔ کسی نے پوچھا، حضرت آپ 1 ہی گھنٹہ کیوں سوتے ہیں؟ کہنے لگے، بھائی میں وہ بھی اس لیے سوتا ہوں، دوپہر میں قیلولہ کرنا سنت ہے، قیلولہ کرنا سنت ہے، کہیں مجھ سے سنت چھوٹ نہ جائے، اس لیے دوپہر میں 1 گھنٹہ سوتا ہوں۔ اتنے بڑے تقوی والے، اتنے بڑے سنتوں کے پابند کرنے والے لوگ،
وہ ہے ہمارے امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ۔ تو دوپہر میں سوئے ہوئے تھے، ایک شخص آیا اور اوپر بالا خانے پر سویا کرتے تھے، نیچے نہیں اوپر بالا خانے پر سویا کرتے تھے۔ ایک شخص آیا، حضرت مجھے ایک مسئلہ پوچھنا ہے۔ جب وہ سونے کا وقت ہے اسی وقت آیا، حضرت آ کر کے نیچے آئے، بھائی بولو کیا مسئلہ ہے؟ حضرت کو یاد نہیں آ رہا ہے، مجھے یاد آتے پھر میں آپ کو پوچھ لوں گا، چلو کوئی بات۔ حالانکہ ایک گھنٹہ ملا ہے سونے کے لیے، اسی میں پریشان کرنے کے لیے آ گیا۔ اوپر چڑھے تھے، پھر دوبارہ آیا وہ شخص، حضرت حضرت مجھے یاد آ گیا، آپ تشریف لیں، مسئلہ پوچھنا ہے مجھے۔ پھر قریب آیا، کہنے حضرت پھر میں بھول گیا۔ یہ دیکھیے صبر کی انتہا۔ جس انسان کو 24 گھنٹے میں 1 گھنٹہ مل رہا ہو اور اسی گھنٹے میں یہ پوچھنے والا پریشان کر رہا ہو، ذرا بھی غصہ نہیں۔ پھر تیسری مرتبہ پھر آیا، حضرت مجھ کو مسئلہ یاد آ گیا، حضرت پھر نیچے آئے، بھائی بولو کیا مسئلہ ہے؟ کہنے لگے حضرت مسئلہ یہ ہے کہ پاخانہ، مسئلہ پوچھ بھی رہا ہے تو کیسا پوچھ رہا ہے، پاخانہ میٹھا ہوتا ہے یا کھٹا ہوتا ہے؟ عجیب بات، پاخانہ میٹھا ہوتا ہے کہ کھٹا ہوتا ہے؟ یہ کوئی مسئلہ پوچھنے کی چیز ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو پریشان کرنا مقصود ہے، ان کا صبر دیکھنا مقصود ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے، اللہ نے بہت ان کو عقل دی تھی، کہنے لگے اگر پاخانہ تازہ ہے تو میٹھا ہوتا ہے، اگر وہ سوکھ گیا ہے تو کڑوا ہو جاتا ہے۔ پھر کہنے لگا حضرت آپ نے چکھ کر کے دیکھا ہے کیا؟ اللہ اکبر، کیسی باتیں پوچھ رہے ہیں، حالانکہ مسئلے کا کوئی تعلق نہیں، پھر بھی ایسی بات، آپ نے چکھ کر کے دیکھا ہے کیا؟ اللہ نے ان کی اتنی عقل دی تھی۔ کہنے لگے ہر چیز کو چکھ کر کے دیکھا نہیں جاتا، کچھ اشارات ہوتے ہیں، کچھ کنایات ہوتے ہیں۔ مکھی جو ہوتی ہے وہ میٹھی چیز پر بیٹھتی ہے، کہاں بیٹھتی ہے؟ مکھی جو ہوتی ہے وہ مٹھائی پر بیٹھتی ہے۔ تو میں نے اندازہ لگایا جب پاخانہ تازہ ہوتا ہے تو مکھیاں بیٹھتی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ تازہ پاخانہ جو ہوتا ہے وہ میٹھا ہوتا ہے، اور جب سوکھ جاتا ہے مکھی اس پر نہیں بیٹھتی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کڑوا ہو جاتا ہے۔ اتنے صبر والے، اتنے تقوی والے، اتنی ذہانت والے، اللہ نے ان کو تجارت دی تھی، تجارت علم کے ساتھ ساتھ وہ تجارت کیا کرتے تھے، اپنے زمانے کے کروڑوں پتی تھے، 500 علماء کو تنخواہ دیا کرتے تھے، اللہ نے اتنا ان کو مال دیا تھا، 500 علماء کو اپنی جیب سے تنخواہ دیا کرتے تھے، اللہ نے اتنی دولت سے بھی نوازا تھا اور اتنے علم سے بھی نوازا تھا۔ علماء فرماتے ہیں کہ آج تک اتنا بڑا عقل مند دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہوا، وہ شخصیت کون ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ کی ذات گرامی، وہ ہم سب کے امام ہیں۔ اللہ نے ہم کو ایسے امام سے نوازا ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے بشارت دی تھی کہ ایک آدمی ایسا ہوگا اگر علم ثریا پر بھی ہوگا تو وہاں سے لے کر کے آئے گا، اللہ اس کو اتنا علم سے نوازے گی، اتنی بڑی شخصیت۔ لیکن جب تجارت کر رہے ہیں اتنا تقویٰ، اتنی طہارت، امانت داری۔ ایک مرتبہ تھان ان کے نوکر نے بیچ دیا، بعد میں آ کر کے پوچھا وہ تھان کیا کیا تم نے؟ کہنے لگا حضرت بیچ دیا۔ بھائی اچھا تم نے بیچ دیا، کتنے میں بیچا؟ اتنے میں بیچا۔ وہ اتنے کا نہیں تھا جتنے میں تم نے بیچا ہے، اس کے اندر عیب تھا، تم نے اس کو بتایا کہ نہیں وہ عیب؟ حضرت میں بتانا بھول گیا، جاؤ تھان واپس لے کر کے آؤ۔ وہ شخص دوڑے ہوئے گئے، نوکر جا کر کے تھان واپس لائے اور اسے کہا دیکھ بھائی اس کے اندر یہ عیب ہے، عیب ہونے کی وجہ سے قیمت کم ہوتی ہے، یا تو قیمت کو ہمارے سے واپس لے جا، نہیں تو اپنے پورے پیسے لے اور ہمیں تھان کو واپس کر دے، اس لیے کہ ہم سے دھوکہ ہو گیا، ہم دھوکے والی چیز نہیں بیچتے۔ تو یہ اصول تجارت کے، آج دھندا کرنے والوں کو، آج تجارت کرنے والوں کو ان اصولوں پر عمل کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا التاجر الامین الصدوق، تاجر جو ہوتا ہے وہ امانت دار ہوتا ہے، وہ سچا ہوتا ہے۔ یہ دو صفات، ایسا جو تاجر ہوگا کل قیامت کے روز ان کا شمار
نبیوں کے ساتھ ہوگا، صدیقین کے ساتھ ہوگا، شہیدوں کے ساتھ ہوگا۔ اتنا اونچا مقام تاجروں کا ہے، بزنس مین کا ہے۔ اسلام میں سب سے اول نمبر تجارت کا ہے، اس لیے کہ تجارت ایک دعوت کی طرح سے ہے، اس کے ذریعے سے دنیا میں صحیح چیزیں پھیلتی ہیں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ سب جانتے ہیں کون ہیں، یہ صحابی ہیں۔ کون سے صحابی ہیں؟ عشرہ مبشرہ میں صحابی ہیں، جن کو اللہ کے نبی نے دنیا میں ہی جنت کی خوشخبری دے دی۔ 10 ایسے صحابہ جن کو اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ 10 جنتی ہیں، انہی میں سے ایک عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ ہیں۔ اتنے بڑے صحابی، اتنے بڑے صحابی اور اتنے بڑے مالدار صحابی۔ لکھائے کتابوں میں جب ان کا انتقال ہوا ہے، ان کی جو دولت تھی گنی گئی، ان کی دولت کے بارے میں آتا ہے 3,10,30,00,000 دینار انہوں نے چھوڑے۔ کتنے؟ 3,10,30,00,000 دینار۔ ایک دینار سونے کا ہوتا ہے، یہ کاغذ کے نوٹ نہیں ہوتے، کاغذ کے نوٹ نہیں، دینار سونے کا ہوتا ہے۔ اب اندازہ آپ لگاؤ، اتنی بڑی رقم وہ جب دنیا سے جا رہے ہیں اپنی وراثت میں چھوڑ کر کے جا رہے ہیں، اور 1,000 گھوڑے، 1,000 اونٹ، 10,000 بکریاں، یہ ان کے مال موجود ہے جب ان کا انتقال ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں سونے کی اینٹیں جو ان کی اولاد پر پھوٹ پھوٹ کر کے، توڑ توڑ کر کے تقسیم کیے گئے۔ اللہ نے اتنی بڑی دولت سے ان کو نوازا تھا، اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ عبد الرحمن تم رحمان کے تاجر ہو، تم رحمان کے بزنس مین ہو، اللہ کے نبی نے ان کو دعائیں دی تھی۔ تو ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے 4 اصول بنائے تھے، میں وہ آپ کو اصول بتا رہا ہوں، تجارت کے 4 اصول بتائے تھے، ان اصولوں کو ہمیشہ یاد رکھو، اللہ تعالیٰ مال میں برکت دیں گے۔ ان سے پوچھا گیا کہ حضرت آپ اتنے بڑے مالدار ہو گئے، کیسے ہو گئے؟ انہوں نے کہا کہ میں نے 4 اصول اپنائے ہیں، ان 4 اصولوں کو جو اپنائے گا اللہ اس کے مال میں برکت دیں گے۔ سب سے پہلا اصول کہ میں نے کبھی مال ادھار نہیں خریدا۔ کتنا بڑا اصول ہے، میں نے مال کبھی بھی ادھار نہیں خریدا۔ آدھا ٹینشن دور، جو انسان ادھار مال خریدتا ہے ٹینشن ہمیشہ رہتا ہے اسے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ گوشت کی منڈی میں سے جا رہے تھے، قصائی ہوتے ہیں، ادھر آؤ ادھر آؤ، یہاں سے لو وہاں سے لو، وہ پہلے سے چلا رہے شاید، پہلے سے چلے ہو شاید۔ تو بہرحال حضرت علی تم یہاں سے گوشت لو، حضرت علی کہہ لے بھائی میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ کہہ لے کوئی بات نہیں، پیسے کون مانگ رہے تمہارے سے، کل دے دینا، آج گوشت لے جاؤ۔ حضرت علی کہنے لگے جو بات تو نے کہی کل دے دینا، یہی بات میں اپنے دل کو سمجھا لوں گا، کل گوشت کھا لیں گے۔ کتنی بڑی بات، یہی بات میں اپنے دل کو سمجھا لوں گا، کل کھا لیں گے گوشت۔ کتنا اچھا اصول، ادھار نہیں خریدا، ادھار نہیں خریدا، دل کو سمجھا لو، جب پیسے آئیں گے تب خریدیں گے، ضروری نہیں بڑے مالدار بن جائے، مالدار بننے سے اچھا آدمی بغیر ٹینشن کے رہے۔ دوسرا اصول، ادھار کبھی بیچا نہیں، نہ ادھار خریدا، دوسرا اصول ادھار کبھی بیچا نہیں، 100% ٹینشن ختم، ٹینشن ہی ختم اس کا، نہ ادھار خرید رہے ہیں نہ بیچ رہے ہیں، اس لیے کہ آج کل پیسے وصول کرنا سب سے بڑا کام ہے۔ مستقل لوگوں کو لگانا پڑتا ہے، بوڑھی گاڑوں کو لگانا پڑتا ہے پیسے وصول کرنے کے لیے، ورنہ وصول نہیں ہوتے، لینے کو جلدی آتے ہیں، دینے کو کوئی نہیں آتا۔ ماشاءاللہ ہم سے آپ جانتے ہیں بزنس مین ہیں، تاجر ہیں۔ تیسرا اصول، ذخیرہ اندوزی نہیں کی، مال جمع کر کے نہیں رکھا، بھائی ریٹ بڑھے گا اگلے مہینے بیچیں گے، ایک سال کے بعد میں بیچیں گے، ذخیرہ اندوزی کبھی نہیں کی۔ عبد الرحمن بن عوف آیا، مال ایک دینار بھی مل رہا ہے فائدے میں، فوراً بیچ دیا۔ چوتھی چیز، دھوکہ کبھی نہیں دیا۔ یہ 4 اصول ہمیشہ یاد رکھے، یہ عبد الرحمن بن عوف کے ہیں،
من غشف لیس منا, اللہ کے نبی نے فرمایا جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے. یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے, یہ اہل ایمان کا شیوا نہیں ہے کسی کو دھوکہ دینا. یہ چار اصول ہیں, جو تاجر ان چار اصولوں کو اپنائے گا اللہ اس کی تجارت میں برکت دیں گے. سب سے پہلا اصول ادھار نہیں دینا ہے, دوسرا اصول ادھار خریدنا نہیں ہے, تیسرا اصول ذخیرہ نہیں کرنا ہے, چوتھا اصول سامنے والے کو دھوکہ نہیں دینا ہے. پھر دیکھو انشاءاللہ پھر وہ حالات تجارت میں آئیں گے, وہ نورانیت آئے گی, جتنے بھی ایسی جو خرافات والا سب ختم ہو جائے گی. اللہ اس مال میں اتنی برکت دیں گے جیسے عبد الرحمن بن عوف کے مال میں اللہ نے برکت دی. جا رہے ہیں دنیا سے, اربوں روپے کا ان کے پاس مال موجود ہو. یہ وہ چیزیں ہیں جو اللہ نے ہم اسلام کے ذریعے سے صحابہ کے ذریعے سے دی ہے. تو ان اصولوں کو اپنی تجارتوں میں اپناؤ, اللہ بہت برکت دیں گے. یہ تعویذات لٹکانے سے, فلاں کرنے سے, یہ کرنے سے, وہ کرنے سے, اللہ نے یہ تعویذ دیے ہیں. عبد الرحمن بن عوف نے چار تعویذ دیے ہیں, ان کو لٹکا لو, ان کو پہن لو, ان پر عمل کرو, انشاءاللہ مال میں خوب برکت ہوگی اور ہم بھی اللہ کے رحمان کے تاجر ہو جائیں گے. اور جو رحمان کا تاجر ہو جائے گا اللہ اس کو بہت نوازیں گے. اور تجارت کے ذریعے سے پہلے بھی دین پھیلا ہے, اور انشاءاللہ اگر ہم ایسی تجارت کریں گے اس کے ذریعے سے بھی دین کے پھیلنے کا ذریعہ بنے. ہمارا ایک روپے کا بیچنا یہ دعوت ہو جائے گا, یہ اچھی بات کو پہنچانا ہو جائے گا. اس کے ذریعے سے سامنے والے غیر مسلم بھی ہوگا, اس کے دلوں پر وہ چیزیں اثر ہوگا. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. صحیح تجارت جس انداز سے کرنے کی ضرورت ہے اسی انداز سے کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم.